بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھیری گام اور بھائی ظاہر جلیت پلے کئی مشت ملی لیے کوئی سوس پاشنت مس اش گاشو جی لجو تو منی اسے شنا با سمجھا کئی مہمانی پترین خصوصاً مہمان نواز جاکن کھیری چکر کوٹے گلت جو جگلوٹ جو مختلف کوئی جو انیڑا رہے نیدار آنوئی دائر پوری گریت پلے جو مہمانی آن وطن وطا تو ای پتروں کے کار تھے سمٹوں کے کار تھے نی آن چوکہ ہن کھڑا ہن وا یار تھے مسائی طرف جو توم طرف جو اسے نی چکین نی را رہ سیارو جو سلام تھونس آن اش پھرو ویو جا مٹ بودی شریار بھی انی گامو مجا اسے دادا مالس رات سوری چمٹ تھے آن کلو تھے نس آن ان سمٹے نس لٹ گنی کھینر انی کے ہرائے بائی آباد بینس اینو وجہ اچ آن کویور کہ انا سدھٹار ہن کہ انا ملار ہن انا نلار انی گومالو وجہ اچ بینس رات سوری رس بدی کی چمٹنس توم گروم تھک تھے حلال اے کمائی کی کھینر اولاد مجا مشٹی الکان پیدا بیش واتا آش انی را رو جو کھوجن تون را چل بجی جو چھو دکھ سکھ بے بیت کیاک اندازن کیاک مہمانی آنی وطن تھے حساب اچ سر سب سے پہلا مست اچھی وطن تھمس اور بودی شریار بھی آشتا سی فیسٹوال ہے دمو دیسن ماشاءاللہ سٹارٹ بون تو سر تس تقریباً 80 کلومیٹر دور اسو کچھ وطنو تو تھی مہربانی تو اسو کچھ میوان تقریباً این ٹائم ڈنگ 1000 پلس وطن باقی ہن مختلف دشور این ٹائم رسٹے تھے تو صبح فائنالی ماشاءاللہ تو ان پروگرام صبح انشاءاللہ مکمل ریزلٹ صبح وائی اچھا تھے نو تتمر چٹو راگ ہن نو تو میں خیال چل بجی جو کی اے جگو ٹٹار جمع تھو جو نو کمک نیلو ہلی رو بگن اچھا را آئین تین بوسن جیک کھیرے گنو بے کی مہمان انس سر اصل نی مئی مہمان بے نو سی مہمان انس صحیح جگلوٹ جی انس اچھا نو چکر کوٹے ہن مقامی ہن اندی شئی صحیح تو یعنی سوس کھیرو کی دشو کھوکیٹ تلاش کا حدا تو را تو کا مہمان ہنو مذبان ہنو اچھا مہمان میزبان ہوں اچھا شروع وقت اس ان بش بے اینو مجا جک ہے پاشنو ہاں شان شاہ تھے لو لینی لہلی رو بننا جک میں نانی ہوئی جک رنن سو جو جک لکھے نن وہی کی بس زیادہ تر مطلب وہی بودی ہے بین اچھا وہی تکلیف بین اچھا تین آئین کے پشرو کے جک جک تین درنو جو کومن کو کتور سے تلیل نشتے ہیں اس اکو وار متوجہ ترو کی کرتا آئین جک جک چیزی ہیں پشی رینو مجا گالکان بہنے آنے ٹو وکٹ جیک جیک ای چیز ہن سر اللہ تو بٹیو مزدار اسی گلتے ہی لزالو کو ہن شمون روٹ اچھا بٹی بس کو مشہور اسی ہن اندیش تو شمی وے مشہور ایسی بات تو ان فیسٹیول اور مختلف کھیل ہیں جس میں بسرا ہیں بال بٹ ہیں رس کچی کے بال ٹھیک تھے کھیلیں کشتیر بجے کی نہیں کھیلیں باقی انسی مشہور مین کے آبادی گجر اسی کے گجرات بار بین اے آنو مشہور یعنی 30 کلومیٹر دور ہیں تو انی سائیڈ پہوٹ سائیڈ باقی کچا جار رار اسی کھیرو وانن اے آن وے نینو تو تھکاوٹ لائی بہت تھکاوٹ بن تھے بہت میں سوال ہے آن وے انجیل پشی نینو تھکاوٹ بڑی ختم بن صحیح انی بودی خوشی بھیا زبردست اسپا مورتی یا مس انے گد اچھی بھی ہم اس کی آن تن کے را را وتا تو ظاہر ان سے اچھی کونی پور ایہن نے آنیو یہ مشٹار سموٹے سنگلے آنیو ہری جلے یہ تو جک ادور وتا کھینر شول مہر محبت زیادہ بھائی نا تو بودی جوتا مجھا جک زلی ناظرین سوس کوٹ نیت ان سے نیجار ایسا آن وی انو ظاہر ان تاتو کری بین تو ادھے تھے ٹین ٹیک دے آن درنو جو وقت تو
پہلا کی پارال او شربت اک تن چھوٹ پشرم او شربت اٹے تن کھیرو واتو کھینر کو جا کو تو تو او شربت جو ہے ادے تے جو ہی مشوٹ ہے وکھن جک بین رسے شمار او وے پیگو تو رسے شمار گ دور بین سر انی ساتھ نے انشاءاللہ تو مسرم انی سے میں اسوس تو بک کھیرون میل پیرون اور اسے علاقہ ہے شرمو کی لیزنگ انشاءاللہ پوری دور رہ چگر دور یعنی آن بھائی چار چار وقت سر مت اسٹوڈنٹ ماشاءاللہ نیا داد مالو کے خوراک سے پوری آن سمجھے اچھا سنگلائی گنا تھے شابش اچھا تو آن ظاہرین تو بھائی ہن تو چھے انہیں ملالارین نے سدھٹارین تو انہیں سدھٹار اسے گام گام اور بھیگے تو جگو میں جا ایک سو کو کچی وان آش آن تھیرو وہی پورس مس پون پون اور کھوجن تھو جو وطنوس تو ایسے ران اللہ لائی سدھٹی دشے کھین لائی ملی دشے کھین افسوس بے یار کن وطس بوش تھے ران تو چھوٹ گا میں انہیں بویا تھین ادے بواتا تو ہم انہی را رہے ظاہر نسے اولا تھن انہوں سانچ رابطہ تھا وطا دنوں بٹ بٹے جو گنی آن واقفن تو انیس اٹے کے دشی پشو کیا نیپ سوٹ پشرین وہ جو چال چک بے تھم جرگان بے گئے تو کو رونک دیکھنی گئے کھینا تو نیلے ہی جت اے جو انشار ہوں ساتھ ساتھ رابطہ تھا وطا تو آن انی دش بیا کے پشی سوٹ مزاو آئی انی مورے گینی اش گاشو جیل جو اجازت لکھم اس انشاءاللہ مشوٹ متعی کے چیزی ہنے گا سوٹ پشرام آلو اے ملا لار سو دچار گا سو مشوٹ رام سات دنے سے طرف جو سو سال گوٹر بے نیت تھی تو آنے مس بک کا کم اچار لو گے مو تو دود گا میل گا چرمکی گا یولی یولی چیزی سو سال بے نیت تو کن آیاک بوسن تو میزبان انصار مدنی اجازت دا خدا یار تو میں نہ سامان اس ڈاک صاحب سے بھی بس سامان ڈالو بھائی سامان سامان تاج بھائی ارگاڈے کو نے آرٹیفیشل دنیا تک پشی جی نہ نجے بس نے 5000 فٹ بلندی چالو تو بس آرٹیفیشل دنیا ایک ہی پشی جی نے کہ تھی ادنن ہوٹل گنیش نن بیو ہرا گنیش اچھا نن ایک کھوپیو گے اہتمام گنیش تو نے انی چیز گبڑے آرٹیفیشل چیز کھنو اٹے پیک چیز یب تک نہ اٹے امپورٹڈ چیز نہ اٹے تو ہوٹلے تر شدہ چیز نہ اٹے نن تجھے گنا لئی صحیح تو کوم رو وتو تو کو سان سان تے انے کس ملی انی انی ٹینٹ اٹو نا ہاں اچھا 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 جنوری فروری ماحول سمے ویسے کا تو نے بندوبست ہو ضروری ہے ماشاءاللہ لیکن سودچی دیش پشی جی نا مشو چھا تک چگنا تن کدل بڑو گھن جنگل ان مشو گلے شہر ان کھیر پھیر ٹو گیا تو جھیل ہن اور آس پاس جگ بڑا سٹنٹ دے بہن مجا کشتی سے بد جگ سے مزے کی گنن تو نا بیگا مزے کی نوں کے پتہ پھیر ٹو گیا تو لوکل جگ ان تو دونوں مجا جوانی پوری مستی مجا بیٹھا سی تو شروع تھی گیا اچھا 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 جواب ان پھوٹک تھون تو کرے پری جی ماشاءاللہ انا وقتر اسے گلتے نی رارے پریس کلب ہے یعنی صحافی ہے جی کائن شور گدور ہن جیسے تاج بھائی ٹکلے دگو ایک نے کوتب ہے ایک منروک سے دیسی سسٹم اکیر کوتب شروع تھو گن ایک سے ماشاء اللہ یہ خوبصورت نظارے ہیں جیسے گھومنے کے لیے جانا ہو تو ہمارا دیدار گار کے لیے کام کرتے ہیں تصویر ہم پتہ ہوتا ہے اس میں گلیت پلیر مختلف گامور سدٹ گامور ہنت اور دنیا تے چھل چھل کویر ہنت اسے گلیت پلے چا کوری اسے گلیت پلے جو تعلق چھ بیان توم دش بیاک پشی سوس ہیو سی خوش بین مس گاشو جیل جو ہی گٹ مارگینی جو سلام تموس تین انو جیلر گو وطنس انے کے پشی جن انے یولی یعنی جنا کی سونن نہ
امتیاز را جنائی کی سونن تو انو سن دا پر مگا تو پارپری جی بیجون تو امتیاز قیمتی چلی ہن کہ آنے کی میخال ان بیبن سے تو انٹم تھرے آنے کی نکی پون سن ہے یہ تم پارپری جی بیجون کیا خسن ہی انو وی شیشائی شیری وی ہن آن انو ویر چاشو جی دولم بے دھرم تو جماعت ٹھوکی مشہوری آرام آرام سر سمندر راج تھے حکمرانی تھے نا گرو جی کے آرام سا بالکل انے کے حسن عملی طور بس پشی گیس ایک تو اکی ٹوپ دوج ایک خدا سے کی ٹوپ دروج تو آئن میں نے ٹوپ دی گیس نا اور وہی کہ اس پا کسی کرے تو ظاہر ان سوست وال بھائی پشوچ پانا اچھا انے دی شر وہی انو کو وہی کو ایک منظر اکھن پاشا نہ تھونٹ چنے چنے یعنی کمرشل کہ کشتی ہیں ای گان اویلیبل ہیں اور ساتھ ہی ہن کے سی کے انی کے اکی سنی تے کشتی ہیں پرال انی رہی کاٹ کے سنی او سنن اور مشو گا جارس پاکستان جنتا گا گنی اور کھٹ گا ان طریقہ ان جی لے حسن ماشاءاللہ ان وتس ان کے نیچرل کے بیوٹی ہیں خوبصورتی ہیں حسن ہیں اے بس پشی گیس چھوٹ گا پشی رہی گیس اش تام تو بگینس نے مزید تام بو کی جو بچت بہتری جو خدا یار یہاں یہ جو پانی ہے اس پانی کا ایک الگ ذائقہ ہے ظاہر ہے یہاں پورے دنیا سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور خصوصاً یہ پھسلن ہے اس میں یہ جو لکڑی ہے اس میں بندہ پھسل جاتا ہے تو ہم بھی پھسلے سار صاحب ایک نیچرل انوائرمنٹ میں ایک قدرتی ایک منظر تھا آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہم آپ لوگ کیا آپ ریپ لے کر کے دکھائیں گے اس کو دوبارہ سے میں آپ کو اب آپ کو لے کے اس کے ساتھ لے کر اس کے بعد میں آتا ہوں آپ وہ آلریڈی آپ کے پاس محفوظ ہے نا نہیں ہے نا میں ابھی آیا ہوں ویڈیو نہیں بن سکی ریپ لے کر تھا کہ ان کو پتا چلو جگہ